الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. من الآن إلى قيام يوم الدين، بسم الله الرحمن الرحيم. الدعاء مخ العبادة. صلوات عبادت کا مانگ دعا ہوا کرتی ہے، لیکن دعا اپنی جہت سے توجہ اور خاص انہماک چاہتا ہے. ایک دن امام علیہ السلام کی خدمت میں، امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں راوی آیا اور کہا کہ مولا مجھے فالج ہو گیا ہے، ایک ہاتھ پر فالج ہو گیا ہے، آپ کوئی دعا پڑھ دیجئے جس کے نتیجے میں میرا فالج صحیح ہو جائے. تو امام علیہ السلام نے دعا پڑھ دی اور اس کے نتیجے اسی وقت اس آنے والے کا فالج صحیح ہو گیا. ابھی خوشی خوشی جو ہے امام کی دعا سے ٹھیک ہو کر کے جانے لگا. اب جہاں جاتا ہے تو ہر آدمی ہر مومن پوچھتا ہے کہ بھائی آپ کی یہ بیماری کیسے ٹھیک ہو گئی؟ کہا امام نے دعا پڑھی تھی اس کی وجہ صحیح ہو گئی. کہا پھر امام سے وہ دعا پوچھی آپ نے کہ کون سی دعا تھی؟ کہا وہ تو میں پوچھا بھول ہی گیا. کہا وہ تو پوچھنا چاہیے، تو اس سے تو سارے مومنین کو فائدہ پہنچتا، تاکہ جو ہے سارے مومنین کے فالج کی بیماری ان کا علاج ہو جایا کرتا. آپ نے امام علیہ السلام سے کیوں نہیں پوچھا کہ فالج کے لیے یہ کون سی دعا تھی یعنی، تاکہ سارے مومنین کو فائدہ ہو جاتا. اب جہاں جاتا ہے ہر مومن یہ کہتا کہ آپ نے کون سی امام سے دعا پڑھوائی، کون سی امام کی دعا تھی جس کی وجہ سے جو آپ کو فالج صحیح ہو گیا ہے. کچھ دنوں کے بعد جب واپس آیا امام کے پاس، کہا مولا آپ نے دعا پڑھی تھی اس کی وجہ سے جو ہے میرا ہاتھ صحیح ہو گیا، فالج سے بچ گیا ہوں میں. لیکن مولا جہاں جہاں گئے مومنین نے کہا کہ وہ دعا کون سی تھی جو امام نے پڑھی جس کے نتیجے فالج آپ کا صحیح ہو گیا، آپ وہ دعا بتا دیجیے تاکہ جو ہے سب لوگوں کے لیے کام آ جائے اور سب مومنین کا فائدہ ہو جائے. تو امام علیہ السلام نے کہا سورہ الحمد. کہا سورہ الحمد؟ ارے یہ تو ہم روزانہ پڑھتے رہتے، ہمارے تو کوئی دعا قبول نہیں ہوتی. بس جیسے ہی یہ جملہ کہا حقارت سے سارے، جیسے یہ جملہ کہا اس کو دوبارہ فالج ہو گئے. کیونکہ فالج کا، کیونکہ جو الحمد کا جو اثر تھا وہ ختم ہو گیا. جیسے اثر ختم ہو گیا فالج دوبارہ ہو گیا. امام علیہ السلام نے کہا اب یہ صحیح نہیں ہو سکتا، کیونکہ تم نے الحمد کو بہت حقیر سمجھا ہے. یہ الحمد اتنی عظیم اللہ کی نعمت ہے کہ اگر اس کو مردے پر پڑھ دے تو مردہ بھی زندہ ہو جائے، اس میں اتنی طاقت ہے. آپ نے اس کو کیا سمجھا ہے؟ الحمد کوئی معمولی چیز نہیں ہے، بہت عظیم چیز جو اللہ نے یہ نعمت کے طور پر دی ہوئی ہے کہ کسی بھی بیماری مردے پر پڑھ دے تو مردہ بھی ٹھیک ہو جائے. ہاں کوئی نے اپنی کتاب البیان، تفسیر البیان میں لکھا ہے کہ اس کو آپ 7 مرتبہ پڑھیں یا 70 مرتبہ کسی مردے پر پڑھ دیں تو یہ کوئی تعجب نہیں کہ مردہ جو ہے زندہ ہو کر کھڑا ہو جائے، کوئی تعجب نہیں ہے. عام آدمی بھی پڑھے تو اس کے نتیجے اس کے اندر اتنا اثر رکھا ہوا ہے، بس صرف توجہ کے ساتھ پڑھنے اور واقعی انہماک کے ساتھ پڑھنے کی ضرورت ہے. کہ جب انسان جو ہے بڑی توجہ کے ساتھ اور جو ہے انہماک کے ساتھ، دل کی گہرائی کے ساتھ اور جو ہے خوشی و خضوع کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں جھک کر کے جو ہے وہ اصرار کی حالت میں دعا کرتا ہے تو انسان کی یہ دعا جلدی قبول ہو جائے. اما اوپر دل سے دعا کرتے تو دعا اتنی جلدی کو، کثرت دعا مطلوب نہیں تھے، اس کیفیت دعا کو مد نظر رکھا گیا ہے. اس لیے کہا کہ نماز کے بعد 3 چیزوں کو نہیں بھولیں، ایک شہزادی کی تصویر،
جس میں مولا امیر المومنین صلوات اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جنگ صفین میں میں جو پوری رات جب جنگ جاری رہی تو پوری رات تسبیح زہرا کو پڑھتا رہا. یہ اتنی عظیم تسبیح ہے کہ مولا امیر المومنین ساری رات جنگ میں اس تسبیح کو پڑھتے رہتے. اور دوسری چیز دعا کو نہ بھولیں, چھوٹی سی بھی دعا ہو بڑے دل کی گہرائی کے ساتھ اللہ سے جو آپ کی حاجت ہے دعا مانگے دو, کیونکہ دعا جو ہے عبادت کا مغز ہے, اس کو نہیں بھولے. اللہ سے دعا مانگنے کا مطلب ہے اللہ کی بارگاہ میں خشوع خضوع اور تذلل کا اظہار کر کے اللہ سے فقیروں کی طرح ایک چیز مانگ رہے ہیں. تو اپنے اندر فقیری باقی رکھنا, فقیری جب تک باقی رکھیں گے اور واقعا دل کی گہرائی سے کوئی چیز مانگے تو پروردگار چاہے چھوٹی دعا ہو ضرور قبول کر لیا گا, لیکن دل کی گہرائی سے مانگ, اصرار کی حالت اپنے جو ہے وہ توجہ کے ساتھ ایمان کے ساتھ, اور جو ہے جیسے انسان مجبور انسان مانگتا ہے اس طریقے سے مانگنا ہے تاکہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو. اور تیسری چیز اللہ کا شکر ادا کرو, شکرانے کا سجدہ نہ بھولے کہ اللہ اس توفیق کے بدلے میں ہم شکر ادا کرتے اللہ کا کہ ہمیں اللہ نے اتنی توفیق عطا کی کہ نماز پڑھی, ہم نے تسبیح زہرا پڑھی, ہم نے دعا پڑھی. یہ توفیق کوئی کم توفیق نہیں ہے, اللہ نے اتنی بڑی مومن کے لیے سب سے بڑی نعمت نماز ہے خود, اور اسی کے لیے اسی وجہ سے نماز کے بعد شکرانہ ادا کیا جائے. نماز سے بڑھ کر مومن کے لیے اور کوئی جو شکرانہ نہیں, بہت بڑی نعمت ہے. چنانچہ بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں لیکن ہم ان کی اہمیت کو نہیں سمجھتے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ بہت, کیونکہ روز چلتی ہوئی چیز ہوتی ہے تو اس کی اہمیت نہیں نظر آتی. جیسے الحمد کی ابھی مثال پیش کی امام علیہ السلام کے سامنے واقع ہوئی, یا اگر ایک دعا اگر آپ اس کو دل کی گہرائی سے پڑھے تو بالکل جادو کی طرح کام کرے, اتنی زبردست دعا ہے. اور وہ ہے اما یجیب المضطر اذا دعاہ, جس میں بھی پڑھ دیں اتنا اثر کرے گی, لیکن دل کی گہرائی سے ہونا چاہیے, توجہ کے ساتھ ہونا چاہیے, استرار کی حالت میں ہونا چاہیے, تو پھر یہ اثر کرتی ہے. اوپر اوپر دل سے دعا مانگے تو اس دعا کا اثر نہیں رہتا, دل کی گہرائی سے دعا مانگے. اور انہیں چیزوں میں سے جو بہت ہی اہم دعاؤں میں سے خود نماز بھی ہے. نماز خود ایک بہت بڑی دعا ہے. ہم نماز میں اللہ سے توفیق مانگا کرتے کہ ہدایت کا راستہ دے, سیدھے راستے پر چلا دے, اور ہمیں جو ہے مختلف قسم کی جو ہے نعمتوں سے ان لوگوں کے صفوں میں شامل کر جس پر تو نے اپنی نعمت نازل کی, ان لوگوں کے صفوں میں شامل نہ کر جس پر تو نے اپنا غضب نازل کیا. یہ ساری دعائیں ہیں, پوری جو ہے الحمد میں سورہ نماز کے اندر ساری دعائیں ہیں اصل میں. تو یہ نماز خود ایک بہت بڑی دعا ہے, اور نماز کے بعد کوئی دعا کرے تو وہ دعا بہت جلدی اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جایا کر. تو نماز ان چیزوں میں سے جو انتہائی اہم اور عظیم تحفہ مومن کی خدمت میں جو اللہ کی طرف سے دیا گیا, اس لیے شکرانے کی نعمت ادا کی جاتی ہے. چنانچہ راوی نے ایک دن آ کر کے چھٹے امام امام صادق علیہ السلام و السلام کی خدمت میں ارشاد فرمایا کہ مولا یہ بتائیے کہ پروردگار عالم نے نماز میں دو سجدے کیوں رکھے؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کو فقہ شیعہ کے لحاظ سے پتا ہے کہ ہمیں دری پر سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے, قالین پر سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے, نائلون کی پلاسٹک کی چٹائی پر جو ہے وہ سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. ہمارے یہاں صرف مٹی پر اور مٹی سے اگنے والی زمین سے اگنے والی چیزوں پر سجدہ کیا جائے, جو کھانے پینے اور اوڑھنے بچھونے والی چیزیں نہ ہوں اس پر سجدہ کیا جائے, چاہے وہ لکڑی ہو, پتھر ہو, پتا ہو, مٹی ہو, یہ ڈھیلا ہو, یہ گارا ہو, ان چیزوں کے اوپر سجدہ کیا جا سکتا ہے جو مٹی سے زمین سے اگنے والی چیزیں, زمین سے آنے والی چیزیں, لیکن کھانے پینے اور ساتھ ساتھ اوڑھنے بچھونے والی نہ ہو. تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ دو سجدہ پروردگار عالم نے رکھا ہے تاکہ تمہیں قیامت کی یاد ہمیشہ دلائی جائے, ہمیشہ آخرت کی یاد رہے. کہا مولا وہ کس طریقے سے؟ کہا وہ اس طریقے سے, وہ اس طریقے سے کہ جو پہلی دفعہ جو ہے ہم سجدہ کرتے مٹی کے اوپر یا مہر کے اوپر, مہر بھی اصل مٹی ہے, مٹی پر جو سجدہ کرتے ہیں کربلا کی خاک
جو ہے وہ تبرک والی خاک ہے, اس لیے جو ہے اس پر فضیلت بھی زیادہ اور ثواب بھی زیادہ, سخت جلد از جلد, جلد نماز قبول بھی ہو جایا کرتی ہے. اس لیے ہم کربلا کی مٹی پر سجدہ کرتے ہیں. پہلے جو ہے سید الشہداء حضرت حمزہ کی مٹی پر سجدہ کیا کرتے تھے, آج جو ہے سید الشہداء چکے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. تو چونکہ مٹی پر سجدہ کرتے ہیں تو مٹی پر سجدہ کرتے ہیں اور پھر تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے ہیں اور پھر دوبارہ مٹی کے اندر سجدہ کرتے ہیں. بیٹھنا ضروری ہے, جو کچھ بوڑھے لوگ یا بیمار لوگ جلدی میں ہوتے ہیں کہ اٹھتے ہیں ابھی پورا بیٹھتے نہیں کہ پھر دوبارہ سجدے میں جائیں, اس سے نماز باطل ہو جاتی ہے. مگر یہ کہ کسی کو اس روح حرج ہوتے کا الگ بات ہے, اس میں جو ہے پورا خیال کرنا ہے کہ سجدے میں جانے کے بعد پورا بیٹھنا ہے اور تھوڑے اطمینان سے بیٹھ کے پھر دوبارہ سجدے میں جانا, پھر دوبارہ سے ایک دم سجدے میں جا کے سر اٹھا کے دوبارہ جو ہے سجدے میں چلا جائے تو نماز باطل ہو جائے گی. اسی طریقے سے جو ہے جب اٹھنا ہو تو پھر بھی پورا بیٹھنا ہے, پھر بیٹھ کر کے کھڑا ہونا. یہ جو ہے یہ تصور ہی غلط ہے جو کچھ بوڑھے افراد یا کچھ بیمار افراد کہتے ہیں کہ بھائی جلدی میں چلو سجدہ کر لو کوئی بات نہیں, لیکن اس طرح سجدہ نہیں ہوگا. اس طرح جو وہ کھڑا ہونا بھی غلط ہو جاتا ہے, اس طرح بیٹھ کر کے جو ہے ابھی بیٹھا بھی نہیں ہے تو دوبارہ سجدے میں چلا جاتا ہے, تو اس سے بھی جو ہے وہ نماز باطل ہو جائے گا. تو یہ تو ضمنی مسئلہ آ گیا. تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ دو دفعہ سجدہ کرتے ہیں, ایک دفعہ درمیان میں بیٹھتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ انسان خاک سے آیا ہے اور خاک ہی میں جانا ہے, بس اس لیے انسان ہمیشہ ہوشیار رہے کہ مجھے بالآخرہ خاک میں مل جانا ہے. انسان کو اس کی قبر بار بار یاد دلائی جائے. یہ دو سجدے نشانی اس بات کی کہ تمہیں قبر میں جانا, تو ہر وقت انسان کو موت کا خیال رہے, قبر کا خیال رہے اور مٹی میں جانے کا خیال رہے کہ مجھے مٹی ہی سے پیدا کیا اور مٹی ہی میں دوبارہ چلے جانا ہے. اور اس دو مٹی کے درمیان خالی جو بیٹھنے کا چند سیکنڈ یا منٹ جو ہے ٹائم ہوا کرتا ہے, وہ اتنی مدت مجھے زندگی گزارنے کی دنیا میں مہلت دی گئی. یہ مہلت ہے, باقی جو ہے خاک سے آیا ہوں خاک میں چلا جاؤں, ہماری کوئی ہستی نہیں, ہم سب خاک میں مل جانا ہے. اس لیے ہمیں یہ خیال کرنا کہ ہماری کوئی ہستی نہیں, اپنے آپ کو بالکل خاک سمجھنا, خاک سے آئے خاک ہی میں مل جائے. اس لیے چند خالی بیٹھنے کی مدت ہمیں مہلت دی گئی کہ ہم یہاں بیٹھیں اور اس کے بعد ہم پھر دوبارہ خاک میں مل جائیں. اس طرح رکوع کے اندر یہ فلسفہ دیا گیا ہے کہ رکوع میں جھکانے کا مطلب یہ, رکوع میں جب انسان جھکتا ہے نماز کے اندر, تو اس کا مطلب یہ کہ ہم نے پروردگارہ تیری بارگاہ میں قربانی دینے کی پوری تیاری کر لی ہے, حتیٰ اگر ہماری گردن بھی کٹ جائے تو ہم گردن دینے کے لیے تیار ہیں. اس لیے اپنی رکوع میں اپنی گردن آگے بڑھا دیتے ہیں تاکہ اللہ کی بارگاہ میں اپنی گردن پیش کرنے کے لیے تیار, کہ پروردگار تیری خاطر میں اپنی گردن کٹوانے کو تیار. یہ جو ہے رکوع کا فلسفہ ہوتا ہے. یا اللہ اکبر کہتے ہیں تو اللہ اکبر کا کیا فلسفہ ہے؟ یعنی اللہ بڑا ہے. اس کا مطلب کیا؟ یعنی ساری دنیا سے میں نے ہاتھ اٹھا لیا, اب دنیا میں کسی پر میرا کوئی بھروسہ نہیں ہے, صرف اللہ ہی میرا بڑا ہے. اللہ اکبر کا امام علیہ السلام نے کسی راوی سے کہا کہ اچھا اللہ اکبر کا معنی بتاؤ, تو کہا اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب چیز سے بڑا ہے. تو امام علیہ السلام کہا نہیں غلط, اللہ سب چیز سے بڑا ہے نہیں, اللہ کے مقابل میں ایک چیز کو فرض کیا, اللہ کو بھی بڑی چیز فرض کیا اس چیز کے مقابل میں, تو اللہ بھی ایک چیز ہو گیا, اس کا مطلب تجھے اللہ کو محدود مان لیا. اس لیے اللہ کسی چیز سے بڑا, کسی چیز سے نسبت دیں گے تو اللہ کا معنی غلط کر, اللہ اکبر کا معنی غلط ہو جائے. کہا مولا پھر معنی کیا کرے اللہ اکبر؟ کہا اللہ اکبر من ان یوصف, یہ بات یعنی اللہ بڑا ہے اس سے کہ اللہ کی توصیف کی جا سکے, اللہ کو بیان کیا جا سکے, اللہ کی صفت کو بیان کیا جائے. اللہ اس سے بھی بڑا ہے, یعنی کچھ بیان سے بھی باہر, یعنی انسان کی عقل سے باہر, وہ اتنا بڑا ہے کہ ہماری عقل سے باہر ہے, وہ ہماری سمجھ سے باہر ہے. وہ اتنا بڑا ہے یعنی ہر چیز کی نسبت دیں گے تو چیز سے بڑا یعنی کوئی بڑی چیز ہوگی تو پھر وہ محدودیت ہو جاتی ہے. اس لیے چیز سے بڑا نہیں کرنا, کیا سب
توصیف کرنے سے بڑا ہے، اللہ بیان کرنے سے بڑا ہے، اللہ کی وصف بیان نہیں کیا تو اتنا بڑا ہے. چنانچہ یہ جو ہے نماز کا فلسفے میں سجدے کو جو بیان کیا گیا، دو سجدے میں انسان خاک سے آئے اور خاک میں دوبارہ پلٹ کر کے چلا جائے گا. تو یہ نماز ہے، اما یجیب ہے، الحمد ہے، یا وہ جو دعا یا کاشف الکرب عن وجه الحسین، اکشف الکرب عقیق الحسین کی دعا جو ہم پڑھتے ہیں، اس سے جو ہے معجزانہ طور پر جو ہے دعا قبول ہو جایا کرتی ہے. دو معجزہ خود بیان کر چکے ہیں یہاں پر. تو یہ چونکہ روزمرہ زندگی میں ہم سنتے رہتے ہیں، اس لیے ہمارے نزدیک اس کی اہمیت کم ہو جاتی ہے، ورنہ یہ بہت عظیم چیز ہے. چاہے الحمد ہو، چاہے نماز ہو، چاہے اما یجیب ہو، چاہے یا کاشف الکرب عن وجه الحسین ہو، یہ سب بہت عجیب و غریب طریقے سے انسان معجزہ اور جادوگر کی طرح جو ہے اپنی دعاؤں کو قبول کروا سکتا ہے، لیکن دل کی گہرائی سے ہو، اس فالج زدہ شخص کی طرح نہ ہو کہ امام سے کہا کہ الحمد اس میں جو ہے اتنی کون سی تاثیر ہے کہ میرا فالج صحیح ہو گیا ہے. نہیں، وہ اصل تاثیر اسی میں ہے، لیکن اس کو گہرائی کے ساتھ، انہماک کے ساتھ، اپنی توجہ کے ساتھ، اس کے اندر جو اصرار کے ساتھ پڑھنا ہے تو جا کر وہ دعا قبول ہوا کرتی ہے. بات یہ کہ توجہ کتنی رکھی گئی ہے، دعا کی اپنی اہمیت ہے، لیکن اس کی توجہ بھی انسان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کتنی توجہ سے ہو پاتا ہے. توجہ سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ دعا قبول ہو جائے گی. اور خاص طور پر پھر دوسری روایت سنیے، امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں راوی آیا. یہ روایت بڑی توجہ سے سنیے گا کہ امام علیہ السلام سے کہا، مولا ہمیں کیسے پتا چلے کہ ہماری نماز قبول ہو گئی ہے؟ کیونکہ نماز پڑھنا الگ ہے، نماز کی شرائط کے ساتھ پڑھ لے، اس کے بعد قبول ہونا ایک الگ چیز ہے. قبول ہو گئی ہمیں کیسے پتا چلے؟ جیسے بچہ امتحان دیتا، دو مہینے کے بعد رزلٹ آتا ہے تو دو مہینے تک انتظار کرنا پڑتا. اسی طریقے سے جو ہے لڑکی کا رشتہ مانگنے آتے، دو دن کے بعد پھر پتا چلتا ہے کہ لڑکے والوں نے قبول کیا یا نہیں کیا، مثلا انتظار کرنا پڑتا. ہر چیز میں جو ہے تھوڑا انتظار ہوتا. تو کیا ہمیں اتنا انتظار کرنا پڑے گا کہ قبر میں، قیامت میں جا کر کے جو پتہ چلے گا کون سی نماز قبول ہوئی ہے، کون سی نماز قبول نہیں ہوئی؟ تو امام علیہ السلام نے کہا نہیں، ایسا نہیں. آپ کو فوراً اسی دن وقت پتہ چل سکتا ہے کہ تمہاری نماز قبول ہوئی یا نہیں. اگر تم دیکھنا چاہتے ہو، سمجھنا چاہتے ہو کہ تمہاری نماز قبول ہوئی، تو ایک اس کی علامتیں دیکھو. اس کے نتیجے کے اندر تم نے یہ دیکھ لیا کہ وہ علامت موجود ہے تو سمجھنا نماز قبول ہو. اگر تم نے فرض کر صبح کی نماز پڑھ، صبح کی نماز کے بعد زہرین کا وقت آنے سے پہلے پہلے دیکھو کہ تم سے کوئی گناہ واقع نہیں ہوا تو سمجھ لو صبح کی نماز قبول ہو. اور اگر زہرین کے بعد مغربین کا وقت آنے سے پہلے پہلے تم دیکھ لو کہ تم سے کوئی گناہ واقع نہیں ہوا تو سمجھو زہرین کی نماز قبول ہو. اور مغربین کے بعد صبح تک اگر کوئی گناہ واقع نہیں ہے تو سمجھ لو تمہاری دعا جو ہے، تمہاری نماز قبول ہو گئی. انسان فوراً اسی دن جو پتہ چل جائے گا کہ نماز قبول ہے. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز وہ ہے انسان کو برائیوں سے روکتی ہے. اگر جو نماز برائیوں سے روک رہی ہے تو سمجھ لو قبول ہو. اگر روک نہیں ہوئی ہے تو اس کا مطلب قبول نہیں ہوئی ہے. بے حیائی کا کام سے روکتی ہے اور گناہوں کے کام سے بھی روکتی ہے. اگر بے حیائی اور گناہوں سے روک رہی ہے تو اس کا مطلب نماز قبول ہوئی. اگر نہیں روک رہے تو اس کا مطلب نماز جو ہے دو نمبر ہی نماز ہے، جاہلی نماز ہے. ایک دفعہ آغا بہجت بھی ارشاد فرما رہے تھے، آغا بہجت کے حوالے سے اور مان صاحب سب بھی ایک بہت اچھی مثال سے پیش کر رہے تھے کہ اگر جو ہے ہم نماز پڑھنے کے باوجود گناہ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ ہماری نماز دو نمبر ہی نماز، جاہلی نماز، صحیح نماز نہیں. ورنہ نماز اللہ نے قرآن میں کہا کہ انسان کو بے حیائی سے بھی روکے، گناہ سے بھی روکے، نہیں روک رہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری نماز جو ہے قبول نہیں ہو رہی، ہماری نماز جو ہے وہ دو نمبر ہی نماز جا رہی ہے. اچھا، اس کے اندر پھر ایک غلط فہمی، مولانا صاحب صاحب کا قول نقل کرنے سے پہلے غلط فہمی نہ ہو جائے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں جب پتہ ہے کہ ہمیں اپنے دفتر میں جا کے یقیناً گناہ کرنا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ دفتر میں جاؤں گا نماز پڑھ کے تو 50 جھوٹ یقیناً بولنا پڑے گا، اگر دفتر میں جاؤں گا تو یقیناً جو رشوت لینا پڑے، اگر جاؤں گا دفتر میں تو یقیناً جو سود کھانا پڑے، تو پھر کیا ہم نماز پڑھنا چھوڑ دیں؟ یہ جو الٹا مطلب لے رہے ہیں، نماز پھر بھی نہیں چھوڑنا. اس لیے کہ قبول نہ ہونا الگ مطلب ہے،
لیکن نماز پڑھنے کا فائدہ یہ کہ کم از کم روز قیامت کے عذاب سے بچائے گی. نماز پڑھنے کا ایک فائدہ, ایک آدمی جو ہے اس کو 2000 روپے کی نوکری کی ضرورت ہے, اگر نہیں مل رہی ہے اور 1500 کی نوکری مل رہی ہے تو 1500 کی نوکری وہ کرے گا کہ عقل کا تقاضا ہے کہ 1500 کی نوکری کرے گا, مل جائے تو 1500 کی نوکری کر لے, کم از کم جو ہے 2000 روپے نہیں مل رہے ہیں تو کم سے کم کچھ نہ کچھ تو مل ہی رہا ہے. تو نماز میں بھی اسی طریقے سے اگر جو ہے وہ قبول نہیں ہو رہی تو کم از کم عذاب سے تو بچا رہی ہے کہ نماز نہ پڑھنے کا جو گناہ ہے اس سے تو بچا رہی ہے. چنانچہ وہ لوگ جو نماز پتا ہے کہ گناہ میں مبتلا ہوں گے پھر بھی ان کو نماز پڑھنا تھا کہ ان کو گناہوں سے تو بچائے, ان کو عذاب سے تو بچائے. ہاں البتہ کہ قبول ہونے کا جو ثواب ہے وہ نہیں ملے گا, ثواب اسی وقت ملتا ہے جب انسان گناہ سے بچے, گناہ سے بچے تو پھر اس مقبولیت کا نتیجہ یہ ہوا کرتا. چنانچہ مولانا صالح صاحب ایک مثال پیش کیا کرتے تھے کہ میں, صالح صاحب کہا کرتے تھے کہ میں بہت ہیوی شوگر کا مریض ہوں اور میں نے اپنے ڈاکٹر سے کہا کہ بھائی بہت تیز مجھے جو شوگر ہوگی کنٹرول ہی نہیں ہو رہی, تو آپ کوئی ایسی دوائی بتائیں جس سے کم کنٹرول تو ہو. ڈاکٹر نے کہا میں آپ کو ایسی کنٹرول والی دوا دیتا ہوں شوگر کی کہ اس میں تجربہ شدہ ہے اور مجرب دوا ہے, یقیناً میں نے کئی مریضوں پر آزمائش کیا اس سے جو ہے کامیابی ہوئی ہے, چنانچہ آپ یہ دوائی لے جائیے. وہاں صاحب کہنے لگا ہم جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب سے دوائی لکھوا کر آ گئے شوگر, اور لکھوانے کے بعد جو ہے اس دوائی کو استعمال کیا, ایک ہفتے تک استعمال کیا, لیکن وہ شوگر ہے جو کنٹرول ہونے کا نام نہیں, روز کو روز بڑھ رہی ہے. البتہ یہ بھی نہیں, ایک صاحب جو ہے گئے شوگر کے ڈاکٹر کے پاس, کہا کہ بھائی یہ آپ کی دوائی تو اثر کر نہیں رہی, کہا آپ کوئی میٹھی چیز تو نہیں کھا رہے, کہا اسی سے ایک پورا جو گلاب جامن کا ڈبا کھا جاتا ہوں اور گاجر حلوا پورا کلو کھا جاتا ہوں, تو کہا پھر تو ہے میری گولی کہاں سے لگے, تمہیں تو بندوق کی گولی اثر کر سکتی, میری گولی تو اثر نہیں کرے, تو وہ بھی نہیں ہے. وہاں سب کہنے لگے کہ بھائی میں جو ہے وہ جو آپ نے دوائی دی ہے اس کو ایک ہفتہ استعمال کیا, اس کے باوجود شوگر کنٹرول ہی نہیں ہو رہی, چنانچہ جو ہے آپ نے کہا تھا کہ ایسی دوائی کہ یقیناً اثر کرے گی, مجرد دوائی تجربہ شدہ دوائی, اس کے باوجود یہ اثر نہیں کر رہی. کہا کہ اچھا ایسا کرو کہ یہ دوائی وہ دکھاؤ تو صحیح کون سی دوائی, ہم نے دکھائی وہاں صاحب کہنے لگے ہم نے دکھائی ڈاکٹر, ہاں دوائی تو وہی ہے پھر کیوں اثر نہیں کیا, اچھا ایسا کرو ایک ہفتہ اور یہ ٹرائی کر کے دیکھو, اس سے دیر سے اثر کر رہی ہے, ایک ہفتہ اور ٹرائی کیا دیکھا تو پھر جو ہے شوگر کنٹرول نہیں ہو رہی, پھر وہی کیوں ہو رہی شوگر بڑی چلی جا رہی, پھر دوبارہ گئے دکھایا, کہا یہ تعجب ہے اتنی تجربے کے بعد ہم یہ دوائی دے رہے تھے اور جو کتنی اثر انداز تھی اور کتنی مجرب دوائی تھی اس کے باوجود کمال ہے کہ آپ کیوں اثر نہیں کر رہے, اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے لی کہاں سے, کہا میں فلا فلا جگہ سے لی, کہا ہو بات تو یہی ہے نا آپ نے وہاں سے لی, وہ دو نمبر ہی دوائی بیچتا ہے اصلی دوائی بیچتا ہی, اس لیے جاؤ اگر جو ہے تمہیں صحیح علاج کرا تو فلاں فلاں دکان سے لو, وہ اصلی دوائی دے, دو نمبر ہی دوائی نہیں دے, دو نمبر ہی دوائی وہاں سے لائے اسی لیے تو اثر نہیں کرے, جاؤ وہاں سے دوائی لو تو اس کے بعد جو اثر کرے, بعد میں پتہ چلے واقعی جس سے دوائی لے کر آئے تو دو نمبر تھی, بالکل دیکھنے میں ویسی ہے, بالکل شو اس کی فیس شکل سب کچھ وہی ہے لیکن اس کے باوجود دو نمبر ہی اثر نہیں کر رہی, چنانچہ جو ہے ہم پھر ایک نمبر ہی دوائی جہاں ڈاکٹر نے بتائی تھی اس دکان سے لے کر آئے, پھر اس کے بعد اثر کیا. تو ہماری نماز بھی دیکھنے میں وہی نماز ہے لیکن اگر جعلی اور دو نمبر ہی نماز ہوگی تو اس کا وہ نماز کا اثر نہیں ہوگا, گناہوں سے نہیں بچائے گی, فحشاء و منکر سے نہیں بچائے گی, اگر اصلی نماز ہوگی تو ہمیں گناہوں سے بچائے گی اور فحشاء و منکر سے بچا رہے گی. تو دوسری طرف نماز کے بعد انسان کو شکرانے کا سجدہ انجام, اس لیے کہ نماز ایک مومن کے لیے اتنی بڑی نعمت ہے, بلکہ شاید مومن کے لیے اس سے بڑی نماز سے بڑی کوئی نعمت نہ ہو, جس طرح ہم نے عرض کیا تھا کہ امیر مومنین اور پیغمبر اسلام کو 6 چیزیں بہت پسند تھی, 2 قدم جو نماز کے راستے میں اٹھے اور صلہ رحمی کے لیے اٹھے, 2 گھونٹ غصے کو پینے کا گھونٹ اور صبر کا گھونٹ کہ جو معصیت و مصیبت پر صبر کرے, اور 2 قطرے کہ جو راہ خدا میں شہید ہو جائے اس کا قطرہ, اور جو رات کی تاریکی میں تنہائی میں گناہوں سے توبہ کر کے انسان آنکھ کے اندر سے مکھی کے پر کے برابر بھی قطرہ نکل آئے تو قبولیت کی دعا ہو.
یہ چیزیں مولا کو بہت پسند تھی. لیکن یہ تمہاری دنیا میں یہ چیزیں ہمیں پسند ہیں, لیکن ان سب سے افضل پھر بھی عزاداری. عزاداری بہت اہم چیز ہے. انسان عزاداری میں جو دعا کرے وہ قبول ہو جائے گا. اسی طریقے سے نماز بھی بہت اہم چیز ہے. نماز جو ہے اس کے اندر انسان نماز کے بعد شکرانے کی نماز انجام شکرانہ انجام دیتا ہے, تاکہ جو ہے وہ یہ بتانے کے لیے کہ نماز اللہ نے اتنی بڑی نعمت رکھی کہ اس کے بعد شکرانہ ادا کرنا. اتنی بڑی نعمت کی ہمیں اللہ نے توفیق عطا کی, خاص طور پر گھر میں عورتوں کو تاکید کی جائے کہ شکرانہ انجام. بیوی ہو, بہن ہو, ماں ہو, اور اس کا اثر بچے پر بہت زیادہ پڑتا, تربیت اولاد پر اس کا انتہائی شدید اثر پڑتا. ویسے تو ہر سجدے کا اثر پڑتا, لیکن شکرانے کا انتہائی اثر پڑتا. شکرانے میں توازن رکھا ہوا ہے, ایک انسان کو شکریہ ادا کرنے کا جذبہ رکھا ہوا ہے, جس کی وجہ سے ماں کا اثر بچے پر انتہائی شدید قسم کا پڑتا, تربیت اولاد میں بہت زیادہ مؤثر ہے. اور یہ جس طریقے سے عورتیں کبھی کبھی بعض وقت ایسے نازک حالات میں جب تحیے کا دور ہوتا ہے, اس کو مرد حضرات جو ان کے لیے تلوار چلا کرتی ہیں, ان کے لیے جو ہے احانت ہوا کرتی ہیں, ان کے لیے زہر ہوا کرتا ہے, اس وقت مرد حضرات کام نہیں کر پا رہے تو اس وقت عورتیں کام کیا. آپ کو جو ہے مغل کے زمانے کے اندر آپ کو لے جاتا ہے, ہمایوں کا زمانہ, جہانگیر کا زمانہ, اورنگزیب کا, اورنگزیب کے زمانے میں اورنگزیب نے بہت شدید پابندی پہلے سال لگا دی کہ مجلس اور جلسہ جلوس نہیں ہو. پہلے تو تبرکات پر, پہلے سال جو تبرکات پر پابندی لگا, کوئی تعزیہ, کوئی علم, کوئی تابوت نہیں نکلے. پہلے سال یہ پابندی لگے, دوسرے سال مجلس و آزاداری ماتم پر پابندی لگے, تیسرے سال جو ہے بہت سخت پابندی لگائی اور کہا کہ شیعہ یا تو جو ہے پورے مسلمان ہو جائیں, نہ ان کے مسلمان ہو جائیں, یا شیعہ جو قتل ہونے کے لیے تیار. یہ اورنگزیب کی پابندی ہے, بہت شدید دشمن ہے. البتہ البتہ آخر میں اس کو بھی حق مذہب مل گیا تھا, کہا جاتا ہے کہ وہ بھی شیعہ ہو گیا تھا آخر. لیکن بھارت شروع شروع میں اتنا سخت تھا کہ جو ہے آپ یقین نہیں کریں گے کہ اورنگزیب کی دو اولاد تھے, ایک بیٹا ایک بیٹی. بیٹی کا نام زیب النساء تھا, زیب النساء اتفاق سے شیعہ ہو گئے, بیٹا بھی شیعہ ہو گیا, دونوں شیعہ ہو گئے. اور اس کی وجہ کیا تھی؟ ملا محمد مازندرانی جو علامہ مجلسی کے بہنوئی تھے, وہ ان دو بچوں کے استاد تھے. استاد نے ان کے ذہنوں کو بدل دیا, بیٹی کے ذہن کو بھی بدل دیا, بیٹے کے ذہن کو بھی بدل دیا. استاد جو بڑا کارنامہ انجام دیا کرتا, تقیے کے اندر رہ کر بھی. آپ نے دیکھا یزید کا بیٹا جو معاویہ تھا وہ بھی جو شیعہ ہو گیا, اور اسی طریقے سے اورنگزیب کا بیٹا اور بیٹی دونوں شیعہ ہو گیا, بیٹا وہ بھی شیعہ ہو گیا, اور بیٹی جو زیب النساء تھی وہ بھی شیعہ ہو گئی. بیٹی کے بارے میں جب جو ہے باپ کو پتہ چلا, پوری دنیا کو اتنا روب جو ہے اورنگزیب کا تھا کہ جو اس کے سامنے جو ہے شیعہ کا نام نہیں لیا جا سکتا, اس کو جب پتہ چلا کہ میری بیٹی نے جو ہے شیعت قبول کر لی تو وہ تو بڑا آگ بگولا ہو گیا. اب آپ سوچیں کہ جب جو ہے اورنگزیب کی یارت کے گھر کی عورت جو ہے شیعہ ہو گئی, بیٹی ہی شیعہ ہو گئی, تو کیا کریں؟ ایک مرتبہ اتنا ظالم تھا کہ اس نے جو ہے اپنی بیٹی زیب النساء کو زہر دلوا دیا, اور بیٹی خون کی الٹیاں تھوکتے تھوکتے مر گئے اس کے سامنے. لیکن وہ ظالم اتنا ظالم تھا, جب اس نے اس کے بھائی نے یعنی جو بیٹا تھا اس نے جب دیکھا کہ میری بہن کی حالت ہو گئی تو باپ تو مجھے بھی نہیں چھوڑے گئے. اس نے تقیہ اختیار کیا اور اپنی شیعت کا ظاہر نہیں کیا, اور اس کے نتیجے جب بادشاہ بنا تھا اس نے اظہار کیا کہ میں شیعہ ہو گیا ہوں. اورنگزیب کو بیٹا بھی شیعہ ہو گیا تھا, بیٹی بھی شیعہ ہو گئی, اور اس کے سارا کمال کیا؟ مولا محمد مازندرانی صالح مازندرانی جو علامہ مجلسی کے بہن ہیں, جو انہوں نے شیعہ کر دیا تھا, تو چپ چپ استاد کے روپ میں جو ہے آہستہ آہستہ پڑھا پڑھا کے شیعہ کر دیتے ہیں. اس کے نتیجے جو ہے دونوں شیعہ ہو گئے. اب اتنا ظالم, اتنے سخت احکام, جب تیسرے سال اس نے حکم دیا کہ جو ہے شیعہ ہے تو جو ہے اپنا مذہب بدل لے یا پھر یہ قتل ہونے کے لیے, تو یار یہ جو آرڈر آیا اور کسی کو تابوت نکالے مجلس اور جلسہ جلوس کرنے کی اجازت. لیکن ایک منظر ایسا تھا عجیب و غریب, اس منظر کو دیکھ کے اورنگزیب بھی اندر سے ٹوٹ پھوٹ کر رہ گئے, اور اس کے بعد آہستہ آہستہ کر کے شیعت لے کر اس نے دو منظر بہت عجیب و غریب دیکھا. ایسا طریقے سے اس نے دیکھا عین چوک کے اوپر, دہلی کے چوک کے اوپر جو سب سے بڑا چوک تھا, اس کے اوپر عاشور کے دن ایک بڑھیا اپنے بال کھول کر کے اور تازیہ سجا کر کے ماتم کر رہی اکیلی اکیلی.
کچھ لوگ آئے دوڑ دوڑ کر, تمہیں اپنی جان پیاری نہیں؟ کہا کہ مولا کے نام پہ ایک جان ہوئے ہزاروں جانے کو بول, مرنے کے لیے تیار ہو. تم اورنگزیب کو اطلاع دی, اورنگزیب کو بھی یقین نہیں ہے کہ جو ہے عین چوک کے اوپر بوڑھیا جو ہے تازی الگ کر کے ماتم کر رہی اور اکیلی ماتم کر رہی. خود جو ہے اورنگزیب خود جو ہے اپنے شاہی محل سے اٹھ کر کے آئے دیکھنے کے لیے, تو واقعی ایسا ہی ہے, اس کو تو یقین ہی نہیں ہے ایسے کہ ہو ہی نہیں سکتا اتنا روب میرا کہ میرا نام تو لے لو اور بھاگ جائے گا. وہ حیران ہو کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. وہ آ کر کے دیکھتا ہے, دیکھا کہ جو ہے ایک بوڑھی عورت ہے, بال کھولے ہوئے ہیں اور ماتم کر رہی ہے, سامنے تازیہ سجا کر ماتم کر دیا اور جو ہے تابوت رکھا ہوا ہے ایک دم جو ہے کسی کی پرواہ نہیں. اس نے اس بوڑھی عورت نے اورنگزیب کی طرف توجہ ہی نہیں دی مطلق, اور اورنگزیب دیکھ دیکھ کے حیران ہو رہا تھا کہ یہ کیسی عورت ہے. اس وقت جو ہے اورنگزیب کچھ بولا تو نہیں لیکن اندر سے وہ ٹوٹ پھوٹ کر رہے, اس کا سارا جذبہ ختم ہو گیا, کہا یہ چیز جو ہے کبھی مٹائی نہیں جا. ایک یہ واقعہ تھا. دوسرا جو ہے عاشور کے دن ایک واقعہ جو ہے یہ پیش آیا کہ عاشور کے دن جو ہے کچھ شیعہ حضرات جنگلوں میں جا کر کے اکیلے اکیلے چھپ چھپ کر کے ماتم کر رہے, چھپ چھپ کر کے ماتم جنگلوں میں چھپ چھپ کر کے. اور اورنگزیب کو جب اطلاع دی گئی کہ اندر جو ہے جنگلوں کے اندر چھپ چھپ کر اکیلا اکیلا جو مسجد میں جیسے بڑبا کر رہے ماتم کر رہے ہیں, تو یہ بھی اس کے لیے بڑی حیرت کی بات تھی کہ جب جنگلوں کے اندر یہ پیش آ رہے ہیں. یہ دو چیز ایسی تھی اورنگزیب کو توڑ پھوڑ کر کے رکھ گیا, اور اس کے بعد جو آہستہ آہستہ کر کے وہ بھی شیعہ ہو. تو یہ عزاداری جو کبھی ہم وہ کام نہیں کر سکتے وہ عورتیں کام کر جائے گا, اور ہم وہ کام نہیں کر سکتے جو بچوں کی تربیت میں عورت کا کردار ہوگا. تو عورت کو سجدے کی عادت ڈالی, عورت کو شکرانے کی عادت ڈالی, عورت جو ہے ایسے نازک مقامات پر کہ جہاں پر تقیہ کا مقام ہوتا ہے وہاں پر عورت کردار دکھایا. اسی طرح ہمایوں کا بھی واقعہ پیش آیا. ہمایوں پر مغل دور میں شیر شاہ سوری نے حملہ کر دیا افغانستان سے, افغانی تھا شیر شاہ سوری افغانی, اسے حملہ کر دیا اور اس کے نتیجے میں ہمایوں کی فوجوں کو شکست دی اور ہمایوں بھاگتا ہوا ہندوستان کے بادشاہ شاہ تہمہ سب کے پاس پناہ لیتا, شاہ اسماعیل اور شاہ تہمہ سب کے پاس جو ہے پناہ لیتا. شاہ تہمہ سب شاہ اسماعیل کا بیٹا شاہ تہمہ سب تھا, اس کے پاس پناہ لیا اور کہا کہ میری مدد کرو تاکہ میں جو ہے شہر شاہ سوری پر دوبارہ حملہ کر کے اپنی حکومت جو ہے دوبارہ ہندوستان کے اندر قائم کر سکوں. ہمایوں نے جو پناہ لی شاہ تہمہ سب کے پاس, شاہ تہمہ سب تیار ہو گئے, اس نے اپنی فوجیں ایران کی فوجیں تیار ہو گئی. شاہ تہمہ سب ایران کا بادشاہ تھا, اس نے فوجیں تیار, فوجیں تیار کرنے کے بعد جو ہے بالکل تیاری کر رہا تھا کہ ایک مرتبہ بہن نے اپنے بھائی شاہ تہمہ سب کو بلایا. بہن کا نام تھا سلطان جہاں بیگم, اس کا نام تھا سلطان جہاں بیگم. اس نے کہا اپنے بھائی کو بلایا اور کہا کہ دیکھو ہم اپنی فوجیں خرچ کر رہے ہیں, اپنا مال خرچ کر رہے ہیں, اپنے جوانوں کو خون بہا رہے ہیں, اپنی ساری طاقتیں لگا رہے ہیں, اپنا وسائل استعمال کر رہے ہیں, تو ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ کوئی ایسا کام کرو جو جس سے ہمیں کوئی فائدہ ہو, دین کا فائدہ ہو کم سے کم, کوئی ایسا کام کرو. اور اس لیے ہمایوں پر شرط لگاؤ کہ ہم اپنے سارے وسائل استعمال کریں, اپنے جوان استعمال کریں, اپنے فوج استعمال کریں, اپنے ہتھیار استعمال کریں, اپنا پیسہ استعمال کریں, اپنے خون دے رہے ہیں, تو اس کے نتیجے میں اگر ہم جیت گئے ہندوستان میں تو جیت جانے کے بعد جو ہے جب تمہاری حکومت آ جائے تو پورے ہندوستان کے اندر سارے ممبروں پر ائمہ معصومین اور 12 ائمہ معصومین کے فضائل ذکر ہونا چاہیے. یہ قید لگائی بہن سلطان جہاں, بہن سلطان جہاں بیگم نے جو ہے اپنے بھائی شاہ تہمہ سب سے کہا. شاہ تہمہ سب نے کہا کہ یہ تو ہمارا مہمان ہے, میں کیسے اپنی زبان سے اپنے مہمان کے لیے بات کہہ سکتا ہوں, وہ یہ قبول کرے نہ کرے الگ بات ہے, لیکن میری زبان تو نہیں اٹھتی کہ میں اپنے مہمان کے سامنے ایسی بات کہوں. کہا اگر آپ کی بھی زبان نہیں اٹھتی ہے تو ایسا کرو کہ تم میری طرف سے پیغام دو کہ میری بہن نے تمہیں اپنے گھر ایک دعوت دی. دعوت دی کھانے پر جو ہے ہمایوں کو دعوت دی سلطان جہاں بیگم نے, اور دعوت دینے کے بعد ایک مرتبہ جب گھر پر جو ہے آئے ہمایوں کھانا پینا کر کے بالکل جب بالکل آخر میں رس کا ٹائم آیا, اس وقت سلطان جہاں بیگم نے اپنا پیغام شاہ تہمہ سب کے ذریعے سے ہمایوں تک پہنچایا کہ میری بہن تم سے بات کرنا چاہتی. ایک مرتبہ جو ہے بات پردے کے درمیان سے بات ہوئی, کہا کہ جو ہے ہم
اپنی فوجیں، اپنا خون، اپنی زمینیں، اپنا ہتھیار، اپنے افراد، اپنی ساری طاقت، اپنے سارے وسائل استعمال کریں گے اور آپ کو جو ہندوستان کی حکومت دوبارہ دلا دیں گے، لیکن اس میں ہمارا کیا فائدہ ہوگا؟ ہمارا سب کچھ خرچ ہو جائے گا اس کے باوجود ہمیں کچھ نہیں ملے. تو بھائی نے کہا پھر آپ کو اس میں کیا چاہیے؟ کہا کہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے، صرف یہ کہ جب تم ہندوستان جاؤ اور جانے کے بعد تمہاری فوجیں جو دوبارہ تمہیں ہندوستان کی حکومت مل جائے اور تم دوبارہ ہندوستان کے حکمران بن جاؤ، بادشاہ بن جاؤ، اس وقت ہماری صرف ایک ہی شرط ہے کہ 12 اماموں کے نام منبر پر آئیں گے اور ان کے فضائل پورے ہندوستان کے اندر گونجنا چاہیے. اب ہمایوں مجبور تھا، اس کے لیے تو زمین و آسمان تنگ ہو گئے، تو اس کے لیے راستہ ہی نہیں تھا. اس کو پتا تھا یہ ایران کا بادشاہ ہی مجھے جتا سکتا، ورنہ میں اکیلا تو جیت نہیں سکتا، میرے پاس ستی طاقت نہیں کہ شیرشاہ سوری کو شکست دے سکوں. چنانچہ شاہ تمام سب کی فوج ملی ہمایوں کے ساتھ اور اس کے بعد دوبارہ حملہ کیا ہندوستان پر. حملہ کرنے کے بعد ہمایوں نے کو دوبارہ بادشاہ ملی اور پورے ہندوستان، شمال ہندوستان کے سب جگہ پر 12 ائمہ معصومین کے فضائل ممبر پر ذکر کیے جانے لگے. اور اس کا کارنامہ کس کو جاتا ہے؟ سلطان جہاں بیگم. اس نے یہ طریقہ بتایا کہ کس طرح شیعہ کو پھیلایا جا سکتا. تو کبھی کبھی مرد حضرات وہ کام نہیں کر سکتے، وہ عورتیں آگے بڑھ کر کے کام کیا کرتے. اسی طریقے سے جہانگیر کے زمانے میں، جہانگیر کے زمانے میں شہید صالح نور اللہ شستری، ان کو اہل سنت کے جتنے بھی متعصب مولوی تھے انہوں نے اتنا کان بھرا، اکبر کے بھی کان بھرے، اکبر کے تو اتنے کان بھرے کہ اکبر اعظم نے کہا کہ میں تو کسی مذہب کو ہی نہیں مانتا، مذہب ہی چھوڑ دیتا ہوں. اتنا وہ مذہب سے متنفر ہو گیا، اتنے کان متعصب لوگوں نے بھرے کہ اس نے کہا میں تو مذہب ہی چھوڑ رہا ہوں، میں کسی مذہب کو نہیں مانتا. لیکن جہانگیر کے بھی کان بھرے گئے. جہانگیر نے کان جب بھرے گئے تو پہلے تو نہیں مانتا تھا. ایک دفعہ ہمارے بہت بڑے مشتہد اعظم وہاں پر نور اللہ شستری شہید ثالث رہا کرتے تھے، انہوں نے بہت ساری کتابیں لکھی، اس سے ایک کتاب کیا صوفیہ کے اوپر لکھا، صوفیہ پر ایک کتاب چاہیے. اور جہانگیر کا اصل نام سلیم تھا، اور سلیم نام کیوں رکھا تھا؟ اس لیے کہ اس کا جو مرشد تھا، اس کا جو پیر تھا وہ سلیم چشتی تھا، اور اس کی جو بڑی تعلق انہوں صوفیہ سے تعلق، صوفیہ سے تعلق رکھتا. چنانچہ جو ہے ایک مرتبہ نور اللہ شستری نے صوفیہ کے خلاف ایک کلی طور پر کتاب چاہ لکھا. اور پرانے زمانے میں کتاب لکھی جاتی تو ایک ہی کتاب چاہ ہوا کرتا، ایک ہی نسخہ ہوا کرتا، وہ گھر میں رہا کرتا، چنانچہ وہ پرنٹ ہو کر کے باہر نہیں آیا کرتا. اب اہل سنت کے علماء نے دیکھا کہ نور اللہ شستری جب تک موجود ہے ہم شیعوں کو کوئی شکست نہیں دے، اتنا بڑا عالم ہے اس کے سامنے ہم بول ہی نہیں سکتے. تو گان تو جہانگیر کے پہلے بہت بڑے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جہانگیر پر اثر نہیں ہوتا، کیونکہ گھر میں نور جہاں بیٹھی ہوئی، نور جہاں کی موجودگی میں جہانگیر پر کوئی اثر نہیں ہوتا. نہ نور جہاں فوراً کاؤنٹر کر دیا کرتی تھی، نور جہاں شیعہ عورت تھی اس لیے جو ہے فوراً جہانگیر کو کاؤنٹر کر. ایک مرتبہ اہل سنت کے متعصب علماء نے دیکھا کہ کیا کرے، نور اللہ شستری کو کیسے شکست دے، وہ تو بہت متحجد ہو، تعجب گزار ہو، پرہیزگار ہو، متقی ہو، عالم ہو، مرجع ہو، مشتہد ہے، اس کو ہم کیسے شکست دے، اس کو شکست دینا تو ناممکن ہوا. کتنے الزامات لگے لیکن الزامات ثابت نہیں ہو سکے. آخر میں انہوں نے ایک طریقہ سوچا کہ اپنے ایک شاگرد کو بنا کر کے نور اللہ شستری کا شاگرد بنائے، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ اندر اندر سے جو معلومات کرتا رہا. ایک دفعہ جب جو ہے صوفیہ کے خلاف جب نور اللہ شستری نے وہ کتابچہ لکھا تو اس کتابچے کے اندر جو اس لائبریری میں رہا کرتا اس میں تین لائنیں پڑھا دی. تین لائنوں میں سلیم چشتی کے خلاف تین لائنیں اس شاگرد نے اپنی طرح سے لکھ دی اسی نسخے میں. ایک ہی تو نسخہ ہوا کرتا اس کے اندر جو راتوں رات جو ہے چھپ کر کے اور پھر جو ہے جا کر کے خود متعصب علماء کو خبر دے. متعصب علماء نے صبح صبح جو حملہ کروایا اور وہاں سے جو ہے کہا کہ جس حالت میں کتاب اسی حالت میں لائی جائے. چنانچہ لایا گیا، کتاب کے اندر یہ چیزیں نکلی. ہاں نور شسرائی جو ہے ان کو بھی گرفتار کیا گیا. انہوں نے کہا کہ دیکھیے اب اس کے جو خط کو ملا لیجیے، میرے اور اس کے خط میں جو وقت پڑتا ہے اور دونوں کے معیار میں بھی کتنا فرق ہے. اس معیار میں جو یہ تین لائن لکھی گئی اور اس معیار میں جو میں نے کتاب لکھی اس معیار میں کتنا فرق ہے. معیار میں بہت فرق ہو جایا کرتا. ایک چھوٹا سا واقعہ عرض کرتے ہوئے، آپ کی زحمت تو آج زیادہ ہو گئے لیکن جو ہے عرض کرتا ہوں،
ایک مجتہد نے کتاب لکھی, آدھی کتاب لکھنے کے بعد اس کی طبیعت بہت خراب ہو, اپنے بیٹے سے کہا کہ اب کتاب جو ہے وہ آپ مکمل کر لیجئے گا. جب بیٹے نے کتاب مکمل کر لی تو اس زمانے کے جو مرجع تھے ان کے پاس وہ کتاب چیک کرنے کے لیے بھیجی گئی کہ آپ دیکھیے کہ کتاب کیسی لکھی گئی. ایک مرتبہ مرجع نے چیک کی, چیک کرنے کے بعد کہا آدھی کتاب تو صحیح ہے, اس وقت تو تمہارے باپ کا جو ہے دماغ بالکل صحیح ہے, لیکن آدھی کتاب کے بعد تمہارے باپ کا دماغ خراب ہو گیا. یعنی وہ بیٹے نے جو کتاب لکھی تھی وہ بالکل آدھا دماغ خراب ہو کے وہ جو کتاب تھی, اتنا معیار میں فرق ہو جایا کرتا. تو اب دیکھ لیجئے کہ دونوں جو تین لائنیں لکھی گئی اور میں نے جو کتاب لکھی ان دونوں کے جو معیار میں کتنا فرق ہے اس کو دیکھ لیجئے, اور ساتھ ساتھ دونوں کے خط ملا لیجئے کہ میں نے نہیں لکھا, یہ کسی اور کا لکھا ہوا خط ہے. اس لیے جو ہے, لیکن باہر لوگ تو سام پر وہ قاضی بھی خود تھے, گواہ بھی خود تھے, فیصلہ بھی خود ہی کرنا تھا, وہ سب کچھ جو ہے سب کچھ ان کو خود کو کرنا تھا. اس لحاظ سے جو ہے وہ فیصلہ آ گیا کہ جو ہے نور اللہ شستوری کو جو ہے 100 کانٹے دار کوڑے لگائے جائیں. اور علماء اہل سنت جو متعصب تھے انہوں نے دیکھا کہ جہانگیر محل کے اندر جاؤ سے پہلے پہلے فیصلہ ہو جائے, پہلے پہلے سزا مل جائے. چنانچہ 100 کوڑوں میں سے جب جو ہے 90 کے قریب کوڑے لگا دیے گئے تو جناب نور اللہ شستری بے ہوش کے گر پڑے. اسی وقت حکم دیا گیا کہ ان کے ہاتھ پیر کاٹ دیے جائیں. اس کے بعد بھی جو رمق موجود تھی تو اسی رمق کے اندر 10 کوڑے اور لگائے گئے. اس کے نتیجے ان کی شہادت ہو گئی. شہادت کے بعد ان کے گوشت کو چکا گیا کہ وہ مسلمان ہی نہیں کافر ہے, اس لیے اس کے ان کو جو لوتھڑے کو جو ہے جنگل میں ڈال دیا تاکہ جنگل کے جانوروں کو کھا. لیکن جیسے ہی جنگل کے اندر ڈالا گیا اس کے ان کے بدن سے اتنا نور ساتر ہو گیا پورا جنگل نورانی بن کر رہ گیا. اور پھر بادشاہ جہانگیر جب جاتا اپنی ملکہ جو ہے نور جہان کے پاس, اس کو پتا چلا, اس کو بہت افسوس ہوا, لیکن اب کیا کر سکتی تھی. ایک مرتبہ جہانگیر کو راتوں رات خواب آیا, رسول اللہ خواب میں کہا تم نے میرے بیٹے پر کیا ظلم کیا, اور اس کے نتیجے میں اس کو اتنی سزا دی, اور تم نے میرے بیٹے پر اتنی شدت کا ظلم کیا کہ جو ہے بغیر جو ہے گناہ کے ثابت ہوئے تو تم نے اس پر ظلم کر دیا. اور وہاں پر ایک ایرانی تاجر کو بھی خواب میں آیا کہ میرا بیٹا آگرہ کے جنگل میں پڑا ہوا ہے, جا کر کے جو ہے اس کی قبر و دفن کا انتظار کرو, جہاں پر اب نور الشستری شہید سائز کی کا مزار بنا ہے وہاں پر ایرانی تاجر نے جا کر کے دفن کیا, اور جہانگیر وہاں پر خاموش رہا نور جہاں کی وجہ سے. لیکن نور جہاں کو پتا تھا کہ متاثر علماء نے اتنے بڑے مجتہد عالم کو شہید کروا دیا ہے, تو اس کے نتیجے کے اندر جو ہے نور جہاں نے کہا کہ آپ ایسا کریں, جہانگیر سے کہا کہ سارے علماء جنہوں نے فتویٰ دیا تھا نور اللہ شستری کے خلاف ان کو میری طرف سے دعوت کی گئی. ان کو جو دعوت کی گئی اور دعوت میں بہت ساری جزیات تھی, خلاصہ جو بہت بسیار کھونے کی بات اور کھانا گیا وہ کھلنے کی بھی طاقت نہیں رہی, ان کو کہا یہیں پر سو جائے. ایک روایت یہ کہ وہ جو عمارت تھی وہ نمک کی بنائی تھی, پانی جو ڈالا گیا وہ پورے جو سب جو ہے وہ پوری عمارت ہی ڈہ گئی, وہ پڑھائی پوری عمارت ہی گر گئی اور عمارت کے اندر دب کر کے مر گئے. دوسری روایت ہے کہ غلاموں کو ننگیل تلوار لے کر بھیجا گیا اور سب کے اوپر حملہ کرائے گا, سارے کے سارے مفتیوں کو وہیں پر جو ہے وہاں سے لے جانا کیا, وہ جہاں نے بدلا دیا. اور جہانگیر بھی اس سے خاموش ہے کہ روز اس کو جو خواب میں رسول اللہ بتا گئی تھی میرے بیٹے پر ظلم ہوا ہے, اس لیے وہ بھی خاموش ہے. چنانچہ کبھی ایسا ہوتا کہ متعصب زمانہ ہوتا تو ہم مرد حضرات کام نہیں کر سکتے, عورتیں جو کام کیا عورتیں دین کے پیغام کو آگے بڑھائے گا, چاہے وہ ہمایوں کے زمانے میں, چاہے جہانگیر کے زمانے میں, چاہے اورنگزیب کے زمانے میں. اس لیے عورتوں کو سجدے شکر کی تعلیم دے جو بچوں میں اثر کیا گیا, اور اس کے نتیجے میں بچوں کی تربیت کا بہت بڑا اولاد کی تربیت کا اثر عورتوں کے ذریعے سے آیا. پروردگار ہمیں اپنی اولاد کی صحیح معنوں میں تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار ہمیں اپنے گھر کی عورتوں کو بھی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اگر وہ ہم سے اچھی ہیں تو ان سے تربیت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار ہمیں گناہ کبیرہ صغیرہ سے دور فرمائے, ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہمارے والدین کے گناہوں کو بخش دے, والدین کے والدین کے گناہوں کو بخش دے, حاضرین نقل کی شرعی حاجات کو پورا. پروردگار حوضات علمیہ کی حفاظت فرما, مراجع ادام کی حفاظت فرما, انقلاب اسلامی ایران و عراق و لبنان و بحرین کی حفاظت فرما, اور
سیستانیان خانیا و سیدت نصر اللہ کی حضرت فرما ہم سب کو بھی امام زمان علیہ السلام کا سچا سپاہی ان کے آوان و انصار میں شامل کر کے جان شہادت نصیب فرما نسلن بعد نسل ایسی اولاد عطا فرما جو روز قیامت تک امام زمان علیہ السلام کے سچے سپاہی قرار پائے